یہ ہے کہ آپ اسی طرح ایک اور روایت بھی پیش کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ میرے محبوب ہیں, میں ایسے ہی کہوں گا کیونکہ آپ نے پیچھے کہا کہ میں ان کی محبت میں اندھے ہو گیا, الحمدللہ ہمیں ابو بکر عمر کی محبت ہے, اللہ پاک نے نصیب فرمائی ہے بھائی. وہ آپ کے پڑوسی جو ہندو ہے نا, وہ رام کی محبت میں بھی وہ بھی اندھے ہیں. وہ آپ کسی کی محبت میں اندھے ہونا وہ کوئی حق کی دلیل نہیں ہوتی. تو آپ بھی اس طرح کے بہت سارے لوگوں کی محبت میں اندھے ہیں, لیکن میں ایسی بات ہم تو ہم تو نبی اور آل نبی کے محبت میں ہم مجنون ہیں. اگر اس پہ اعتراض ہے ہم تکفیر کرتے تکفیر کر دو. ہم محمد و آل محمد علیہ السلام کی محبت میں ہم مجنون ہیں, پاگل ہیں, اندھے ہیں. ٹھیک ہے نا, اگر تکفیر کرنا ہے تو تکفیر کر دو. جو نہیں, ہمیں تو عبداللہ بن محبت میں آتا ہوں ہیں, آل بیت کی محبت میں اندھے نہیں لگتے. جی جی, حکم کرو بھائی, سوال کیا بھائی؟ تو یہ جو اعتراض ہے یہ آپ کے پاکستان میں محمد ڈکو صاحب جو ہیں انہوں نے بھی یہ نقل کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کے متعلق ارشاد فرمایا کہ آپ میں شرک جو ہے وہ چیونٹی کی رفتار کی طرح چلتا ہے. اور کنزل مال ادب مفرد میں ہے, ادب مفرد بخاری نے روایت کی, ادب مفرد میں کنز المال. کیا کنز المال کوئی مصادر میں سے توڑی ہے؟ بخاری نے روایت کی ہو الادب المفرد میں. آواز نہیں آ رہی بھائی چشتی بھائی؟ جی جی, آواز کر گئی. وہ بخاری نے الادب المفرد میں اس حدیث کو روایت کیا. جی, مشکل کیا ہے اس میں؟ آپ کے پاس پڑھی ہے؟ جی پڑھی ہے. سکین دکھا دیں ذرا. سکین نہیں, وہ کتاب ہی اگر ابھی کتاب دکھاتے ہیں آپ. سکین ایک منٹ. الادب المفرد میں وہ لے کے آتا ہوں. الادب المفرد یہ بیچارہ جو ہے نا آپ پھنس گئے پوری طرح. آ جا پہلے تحقیق کرتے ہیں نا سوال کرنے سے پہلے تاکہ شرمندگی نہ ہوتی. الحمدللہ ہم کوئی تحقیق نہیں کرتے, ہم کوئی پھنسنے والے نہیں ہیں الحمدللہ. جی آپ پورا دور لگا وہ آپ کہہ رہے ہیں کنز المال میں نا. جی یہ آپ کے ڈکو صاحب نے لکھا ہے. اور ڈکو نے لکھا ہوگا, ٹھیک ہے ڈکو نے لکھا ہوگا, صحیح لکھا ہے اس نے. کنز المال میں بھی ہوگا, ایسی کوئی بات نہیں. کنز المال بہت جامع کتاب ہے. کنز المال میں شاید ایسی کوئی حدیث نہ ہو جماعت مخالفین کے جو کنز المال میں نہ ہو. کنز المال جو ہے بہت جامع ہے, اس میں سب احادیث یعنی بخاری مسلم کتب اربعہ مسند احمد بن حنبل کتاب البحر الزخار مسند بزار معجم الکبیر الطبرانی سب ان سب کے احادیث انہوں نے جمع کیے اس میں کنز المال. یہ کتاب ہے الادب المفرد. ملاحظہ فرمائیے عزیزو, سند ہے اس کی الادب المفرد تالیف امامهم الحافظ الحجہ ابی عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری متوفى سنہ 256 چاپ المکتبہ التوفیقیہ بلے سیدنا الحسین القاہرہ. قاہرہ میں چھپی ہے یہ کتاب عزیزو. یہ ٹھیک ہے نا, یہاں پر صفحہ نمبر 242 حدیث نمبر 724 معافی گا صفحہ نمبر 243 حدیث نمبر 726 حدثنا عباس النرسی حدثنا عبد الواحد حدثنا لیث اخبرنی رجل من اہل البصرہ قال سمعت معقل ابن یسار یقول انطلقت مع ابی بکر الى النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں ابو بکر کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گیا. فقال یا ابا بکر, انہوں نے فرمایا یا ابا بکر لَلشِّرْكُ أَخْفَى فِيكُمْ أَخْفَى مِن دَبِيبِ النَّمْلِ, شرک تم میں شرک آپ میں چونٹی کے حرکت سے چونٹی کے چلنے سے زیادہ, کیونکہ چونٹی چلتا ہے تو بہت آرام سے چلتا ہے, اس کا حرکت بہت واضح نہیں ہوتی, اس سے زیادہ جو ہے آپ میں مخفی ہے. اچھا ٹھیک ہے نا. فقال ابو بکر وهل الشرك الا من جعل مع الله الها اخر,
ابو بکر نے کہا کہ کیا شرک یہی تو ہے تو کہ اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا الہ پہ انسان عقیدہ رکھے؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذی نفسی بیدہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لشرک اخفا من دبیب النمل، بلی شرک چونٹی کے حرکت سے زیادہ مخفی ہے، زیادہ پوشیدہ ہے. الا ادلک علی شیئ، کیا میں تجھے یہ راہ نہ بتاؤں؟ اذا قلته ذهب عنك قليله وكثيره، اگر یہ تم یہ کام کر دو، یہ ذکر پڑھو تو شرک تم میں سے دور ہو جائے گا، زیادہ ہو کم ہو. قل اللهم اني اعوذ بك ان اشرك بك وانا اعلم واستغفرك لما اعلم، یہ دعا پڑھو تو شرک دور ہو جائے گا. بس حدیث ختم. یہ روایت ہے بھائی. اور کیا حکم ہے چشتی بھائی؟ تیسرا سوال. جی میں سن رہا ہوں، یہ دو روایات ہیں، ایک یہ والی اور ایک مقدسی والی، اس کا انشاءاللہ اس کی سند کے حوالے سے میں انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا. یہ پھنسنے والی بات کیا ہے اس میں؟ وہ ڈکو صاحب پہ آپ کا اشکال کیا تھا؟ جی ڈکو پہ اشکال کیا تھا، اس نے کیا کہا تھا؟ اس لیے کہ انہوں نے کنز المال میں سے پیش کی تھی اور کنز المال میں اس کی کوئی سند نہیں ہے، ابن کثیر میں بھی اس کی کوئی سند. کنز المال میں تو کوئی سند نہیں ہوتی نا، یہ دیکھے کہتے ہیں کنز المال میں سند نہیں. او بھائی کنز المال کتاب جمع الجوامع سے لیا گیا ہے، وہ جمع الجوامع سیوطی کی، سیوطی صاحب کی. مجھے نہیں لگتا کہ وہاں پہ اس نے اسانید کا ذکر کیا ہو، کیونکہ اس کا حجم بہت بڑھتا، کیونکہ اس نے سب احادیث جمع کیا نا، جتنے دنیا میں حدیث ہیں اس نے جمع الجوامع میں جمع کیا، تو اس کا حجم بڑھ جاتا بہت. بہرحال حکم کرو مزید. وہ صرف روایت کرتا ہے کہ راوی کون ہے، پورا سند میرے خیال میں نقل نہیں کرتا. سیوطی صاحب پورا سند نقل نہیں کرتا، کہتا ہے اس کتاب میں مثلا زید ابن ارقم سے روایت ہے، اس کتاب میں زید ابن ثابت سے، وہ پورا سند روایت نہیں کرتا، کیونکہ اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ پھر وہ کتاب بہت موٹی ہو جاتی نا اگر وہ کر لیتا، کیونکہ دنیا میں جتنے احادیث ہیں انہوں نے جمع کیا اس میں. ہاں اور حکم اگلا سوال. آپ خوش ہو گئے، آپ خوش ہو گئے کہ اس کی سند نہیں؟ جی اور آپ خوش ہو گئے کہ اس کی سند نہیں؟ اللہ یاری صاحب، جو بندہ اعتراض کر رہا ہے حضرت ابوبکر پہ کر رہا ہے، کسی پہ الزام لگا رہے ہیں آپ، آپ کو چاہیے کہ آپ اس کی سند سند وہ روایت. اب میری بات آپ سن لیں، یہ کیا جو متائن ابوبکر پہ ہیں، جو متائن ابوبکر پہ ہیں اس کے اسانید ثابت ہیں، مثلا تفسیر سورہ حجرات میں ہے، اس نے آواز اوپر کیا نا، اس کو بخاری میں ثابت ہے، ٹھیک ہے نا. آپ بات کسی جنگ میں اس کی کوئی کارکردگی نہیں ہے، کسی جنگ میں اس کی کوئی کارکردگی نہیں ہے، اس کی سند ثابت ہے. جنگ خیبر میں یہود سے بھاگ گیا تھا فرار، اس کی سند موجود ہے، ٹھیک ہے نا. اللہ آپ کا بلا کرے، اس کے متائن بہت زیادہ ہیں ابوبکر کے، آپ کہتے ہیں سند کے ساتھ. یہ وہ تبلیغ سورہ براءت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو عزل کیا تھا اور وہ ذلیل ہو کے واپس آیا تھا مکے کے راستے سے، اس کی سب وہ صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، کئی کا حدیث ہے. اس کی خلافت اس نے خود اپنی خلافت سے اظہار ندامت کیا، اس کی سند ثابت ہے، ٹھیک ہے نا. اتنا تیز جانے کی ضرورت نہیں ہے الیاری صاحب، ٹھہر جائیں تھوڑا سا سانس لیں. آپ حضرت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ اتنے برسنے کی کوشش نہ کریں، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم آپ کے پروگرام میں آپ تو آپ جناب والا دائیں بائیں سے آپ جتنے اعتراض آپ نے کرنے ہیں آپ شروع ہو جائیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ ہم بھی کچھ پھر ایسی بات کہہ دیں جو دوسرے لوگوں کو اچھی نہ لگے، ایسا نہ کریں. ناج البلاغہ میں مگر آپ ہمارے مہمان ہیں، آپ ہمارے بھائی، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ اعتراض ابو بکر پہ اعتراض بلا سند کیے ہیں، تو کون سا ہم نے اعتراض بلا سند کیا بھائی ابو بکر پہ؟ دیکھیں دکو جو ہے ہمارے کوئی بڑے عالم نہیں ہیں، ڈکو بیچارے ایک ہیں جو مولوی ہیں. ہمارے جو کتب ہیں نا متائن پر، علامہ مجلسی کی کتابیں ہیں، علامہ حلی کی کتابیں ہیں، ان کو جو اصلی کتابیں ہیں وہاں پہ جا کے دیکھیں کہ انہوں نے اگر کوئی غلط بات کی ہے اس کی زنت کی ضرورت ہے تو آئیے. اب ایک بیچارہ ایک چھوٹا سا مولوی ہے معاصر ڈکو صاحب، انہوں نے اگر اپنی کتاب میں چلے گا اس کو پتہ نہیں چلا کہ حدیث پہ انہوں نے استدلال کیا جو ضعیف ہے، وہ کوئی شیعہ علماء میں اس کی اتنی بڑی حیثیت نہیں ہے ڈکو صاحب کی. جی ختم بات. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں کچھ بھی نہیں، میرا علم بہت کم، بہت ناچیز ہے، علم ہی نہیں ہے.
میں اگر کبھی آپ اگر آپ کی یہ غلط فہمی ہے کہ میں نے اعتراف کیا کہ میں بہت بڑا علامہ ہوں تو یہ آپ کو کسی نے غلط خبر سنا ہے میں نہ علامہ ہوں کچھ بھی نہیں ہوں میں ایک چھوٹا ادنا طالب علم وہ بھی بہت مجازن ٹھیک ہے نا اور مزید حکم چشتی بھائی سوال ہے اعتراف چشتی بھائی چشتی صاحب میں آپ ایک بات آپ سے کہوں چشتی صاحب آپ ہم سے ناراض نہ ہو جائیے ٹھیک ہے نا جو باتیں ہوئیں آپس میں دو بھائیوں میں بے تکلف باتیں ہوتی ہیں تو آپ ناراض نہ ہو جائیے اور انشاءاللہ اپنے سوالات بقیہ جو سوال ہیں اگلے ہفتے کے لیے رکھیں آپ کو 40 منٹ سے ٹائم دیا ہے اب دوسروں کو کال کرنے دیں ٹھیک ہے نا بھائی چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ اوکے اوکے بہت مہربانی